اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله. لياقت حسین بات کر رہا ہوں حرم شریف مکہ سے. میں چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, یہ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے طواف ہو رہا ہے, اور میں بالخصوص بالخصوص یہ یہود النصارہ جو شیخ رشید یہود النصارہ اور اس کے جو حمایت کرنے والے ہیں ان سب یہودی النصارہ کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامان مصطفیٰ کے اوپر جنہوں نے تشدد کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو, میں حرم میں کھڑا ہو کے ان کو کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے گا اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنی اولاد سے نا محروم کرے گا انشاءاللہ. یہ میری دعا ہے, یہ حرم شریف میں کھڑا ہوں میں, اللہ کے حکم سے انشاءاللہ میری دعا قبول ہوگی. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان ظالموں کو جنہوں نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے اوپر تشدد کیا ہے, خاص کر کے بالخصوص یہ کوٹ لکھپت تھانے والے جو ہیں انہوں نے جو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامان مصطفیٰ کے اوپر جو تشدد کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو برباد کرے. اور اللہ تعالیٰ ہماری یہ پنجاب پولیس جو ہے اس میں اچھے لوگ بھی ہیں, بار جن جن لوگوں نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامان مصطفیٰ کے اوپر تشدد کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے. اور بالخصوص یہ شیخ رشید جو ہے اس کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات تھے, اور میں اس کے اوپر بھی لعنت بھیجتا ہوں. اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی غلامان مصطفیٰ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ طریق لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی انشاءاللہ کامیابی عطا فرمائے, اور انشاءاللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم بلند ہوگا, اور انشاءاللہ ناموس رسالت کے اوپر پہرہ دینے والے ہیں ہم, اور قیامت تک قبلی والے مدینہ کے تاجدار کے